बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today on अस्सलाम वालेकुम जी, हसन खालिद है। आप सब ये सोच रहे होंगे कि परसों से जब से ये सीज़ फायर का ऐलान हुआ है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो कोई वीडियो सामने नहीं आई जिस पर बताया जाए कि इस सीज़ फायर की जो बैकग्राउंड है, ये सीज़ फायर हुआ क्यों और इस सीज़ फायर का मतलब क्या है इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात में, और इसमें अमेरिका का रोल क्या था। ये सब आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि हो क्या रहा था। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जब से पहलगाम अटैक हुआ था तो तब से ही कशीदगी एक अलग लेवल पर जा रही थी। रोज़ बरोज़ नए बयानात आ रहे थे। इंडिया कहता था कि हम पाकिस्तान पर हमला करेंगे और हम कहते थे कि हम आपके हमले का जवाब देंगे। तो इसी के बीच में 7 मई को इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के 9 शहरों पर हमला किया जाता है और वो हमला मिसाइल्स के थ्रू किया जाता है, जिसमें ख़ास तौर पर मेंशन करना चाहूँगा भावलपुर, मुरीद के, मुज़फ़्फ़राबाद और सियालकोट। ये कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट शहर हैं, स्ट्रेटेजिक शहर हैं हमारे, कि जिस पर इंडिया का हमला करना एक बहुत बड़ी बात थी। उसमें सिविलियंस मारे गए, हमारे तकरीबन 26 से ज़्यादा लोग, जिसमें बच्चे, औरतें और मर्द शामिल थे। और ये जब हमला होता है तो उसी के बीच एक ऐसी खबर आती है कि जिससे हम तो चले हैरान हुए ही, लेकिन जो इंडियंस और पूरी दुनिया जो देख रही थी वो उनके लिए काफ़ी वो शॉकिंग था। वो ये था कि पाकिस्तान ने इंडिया के 5 जेट्स गिरा दिए, जिसमें 3 रफ़ाल शामिल थे। ये बहुत बड़ी खबर थी सबके लिए, क्योंकि हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो अमूमन ज़्यादातर चाइनीज़ है और इंडिया के पास जो रफ़ाल जेट्स थे वो फ्रेंच थे, जो दूसरे उनके जेट्स हैं वो रशियंस हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मार्का था जो पाकिस्तान की एयरफोर्स ने मारा। इसके बाद जो हम रोज़ बरोज़ बातें सुनते हैं कि एस्केलेशन को बढ़ाना नहीं चाहिए। इंडिया ने जब अपनी इस हमले के बाद प्रेस रिलीज़ को जारी किया, उसमें लिखा गया कि ये डी एस्केलेटरी एक स्ट्रेटेजिक जो थे प्रिसीजन स्ट्राइक्स थी, जिसका मतलब ये था कि इंडिया चाहता था कि पाकिस्तान इस पर कोई रिएक्शन ना दे, रिटेलिएट ना करे, लेकिन पाकिस्तान ने तो जवाब देना था और सब फिर इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे कि पाकिस्तान अब क्या करेगा। तकरीबन 9 और 10 मई की रात एक ऐसी थी कि जिसमें बहुत तब्दीलियां आई। 7 मई को जब इंडिया ने हमला किया पाकिस्तान पर, उसके बाद जो पूरी दुनिया थी वो एक्टिवेट हो गई। सऊदीया के जो वज़ीर ख़ारजा थे वो पहले इंडिया गए, फिर वो पाकिस्तान आए। चाहे वो फिर अमरीकी वाइस प्रेसिडेंट हो या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो, ये सब एक्टिव थे कि किसी तरह से ये जंग बढ़ ना जाए। जब सऊदीज़ पाकिस्तान आए तो यूँ लग रहा था कि शायद पाकिस्तान जवाब ना दे। सबकी कोशिश ये थी कि पाकिस्तान जवाब ना दे, क्योंकि पाकिस्तान को कहा जा रहा था कि आपने ऑलरेडी 5 जेट्स उनके गिरा दिए हैं, अब आप अगर जवाब देंगे तो फिर इंडिया को कोई फेस सेविंग नहीं मिलेगी। और शायद हम इस चीज़ पर सोच भी रहे थे कि पाकिस्तान अब इस एस्केलेटरी लैडर को बढ़ाए ना, लेकिन 9 और 10 मई की रात को जब इंडिया ने नूर खान एयरबेस पर हमला किया, रहीम यार खान एयरबेस पर हमला किया और सियालकोट के करीब पसरूर में वाक़या एक एयरबेस है उस पर हमला किया, तो उसके बाद पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं थी। और रात को जब DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए तो उसमें साफ ज़ाहिर था कि जस्ट वेट फॉर आवर रिस्पॉन्स, वो रिस्पॉन्स ऐसा आया जो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। तकरीबन 10 मई की सुबह फजर की नमाज के बाद पाकिस्तान ने एक ऐसा मिसाइल अटैक शुरू किया इंडिया के ऊपर कि जो तकरीबन दोपहर तक चलता रहा। उसमें मिसाइल्स थी, ड्रोन्स थे और साइबर अटैक तक शामिल था। और ये ऐसी रिटेलिएशन थी कि जिसका जवाब इंडिया के पास नहीं था। इंडिया के एयर डिफेंसेस बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन वो एयर डिफेंस भी पाकिस्तान का जो अटैक था उसको रोक नहीं पा रहा था, क्योंकि पाकिस्तान ने उसको पहले ही न्यूट्रलाइज कर दिया था। अब इस पूरे मामले के बाद अमेरिका में तो खलबली मच गई, क्योंकि अमेरिका को साफ नज़र आ रहा था कि ये जो वाक़यात है ये एक बड़ी जंग में तब्दील होने में इसको टाइम नहीं लगेगा। तो पाकिस्तान ने जब जवाब दिया तो फिर इंडियंस के पास कोई ऑप्शन नहीं थी कि वो अमेरिका के पांव पकड़ते कि किसी तरीके से पाकिस्तान को मनाया जाए कि वो सीज़ फायर पर आए, कि वो सीज़ फायर करे इंडिया के साथ। अच्छा, ये चीज़ मैं आपको अपने सोर्सेज से नहीं बता रहा, बल्कि ये वो बात है जो CNN के रिपोर्टर ने सामने रखी। उनके मुताबिक जब पाकिस्तान ने एक रिलेंटलेस एक अटैक लॉन्च किया इंडिया के ऊपर,
کہ یہاں تک کہ ان کے دہلی تک ہمارے جو بیلسٹک میزائلز تھیں وہ جا رہی تھیں. تو اس کے بعد انڈینز پینک کر گئے اور اس کے بعد امریکہ کے پاس گئے کہ کسی طریقے سے سیز فائر کروایا جائے, اور پھر اس کے بعد امریکنز بیچ میں آئے اور پھر یہ سیز فائر ہوا. تو یہ ایک بڑی کمپلیکس یہ کیس اسٹڈی ہے, یہ جو پاکستان اور انڈیا کے بیچ یہ جو 4 دن کی ایک چھوٹی سی جنگ تو اس کو میں نہیں کہوں گا, لیکن ایک چھوٹی سی جو بیٹل گراؤنڈ چل رہی تھی. پوری دنیا کی جو ملٹریز ہیں وہ ان کے لیے ایک بہت بڑی کیس اسٹڈی بن کے سامنے آئی ہے, چاہے وہ ایکوپمنٹ ہو, چاہے وہ اسٹریٹجی ہو, یا چاہے وہ ٹیکٹکس ہو. ان 3 چیزوں پر یہ 4 دن بہت بھاری پڑیں. اب آخر میں یہ بات کرتے ہیں کہ کس نے کیا کھویا اور کیا پایا. پاکستان نے تو صرف پایا ہی ہے, کھویا تو خیر ہم نے 26 جو شہادتیں ہیں وہ ہم نے وہ دیکھی ہیں, اور اس کے بعد جو ایک ایئر بیس پر ہمارے جو اسکواڈرن لیڈر وہ بھی شہید ہوئے اپنی ٹیم کے ساتھ, کہ کوئی بھی پاکستانی اس کو ڈینائی نہیں کر سکتا, اور وہ ایک ایسا لاس ہے جو کہ قیامت تک ہمارے ساتھ رہے گا. لیکن اب پایا کیا؟ پاکستان نے پائی عزت, پاکستان نے پائی ایک ڈیٹرنس, اور پاکستان نے یہ بتایا دنیا کو, دکھایا دنیا کو کہ آپ ہمیں فار گرانٹیڈ نہیں لے سکتے, آپ ہم پر یوں ہی اٹھ کر حملہ نہیں کر سکتے, آپ کو ایک کرارا جواب دیا جائے گا, آپ کے منہ پہ تھپڑ بھی مارا جائے گا اگر آپ کوئی ایسی حرکت کریں گے. اب انڈیا نے پانے کچھ اور آئے تھے لیکن بہت کچھ کھو گئے, خاص طور پر یہ نریندر مودی صاحب جو ہیں ان کے لیے, کہ وہ جس آبجیکٹیو کے ساتھ آئے تھے کہ وہ اس کانٹیننٹ میں, اس ریجن میں نیتن یاہو بنے, اسرائیل بنے, کہ وہ جب چاہے کسی بھی ملک کو اٹھ کر وہ اس پر حملہ کر دے گا اور اس کو تباہ و برباد کر دے گا, جیسے اسرائیل کرتا ہے غزہ کے ساتھ. اور آبجیکٹیو جو تھا وہ بری طرح ناکام ہوا, کیونکہ سب نے دیکھا کہ جب انڈیا نے پہلی اسٹرائک کی تو پاکستان نے ان کے 5 جیٹس گرا دیے, اور ان کے جو بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز تھے, جو پوسٹ تھیں, جو آزاد کشمیر پر جو LOC ہے اس کا جو حال کیا ہے پاکستانیوں نے, وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا, اور نہ ہی انڈین اس کو کلیم کریں گے کہ کتنے لوگ ان کے مرے ہیں. مودی جو دکھانا چاہتے تھے کہ وہ ایک 30 مار خان ہے کہ جو کچھ بھی کبھی بھی کر سکتا ہے, اور انڈیا میں ایسا پرائم منسٹر شاید ہی کبھی آیا ہو کہ جس نے اتنا پروپیگنڈا اپنی پرسنالٹی کے اوپر کیا ہو کہ جی اس کو تو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, اس کو تو کوئی ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. تو ہو یہ رہا ہے کہ ٹرمپ نے جب ٹویٹ کی کہ سیز فائر ہو گیا ہے انڈیا اور پاکستان کے درمیان, تو پاکستان میں تو لوگ خوش ہو گئے, لیکن انڈیا میں لوگ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ ہم نے جو یہ 4 دن ضائع کیے ہیں اس میں ہم نے کتنا کھویا ہے, کتنا کچھ کھویا ہے, اور سیز فائر سے ہم نے پایا کیا. کیونکہ سیز فائر آپ تب کرتے ہیں جب آپ یا تو بیک فٹ پہ ہوں, اور انڈیا کے مطابق وہ تو مار رہے تھے پاکستانیوں کو, ایئر بیسس پر حملے ہو رہے تھے, انڈیا تو بہت کچھ کر رہا تھا, تو پھر اس کو سیز فائر کی ضرورت کیوں پیش آئی. اور انڈین جو نیوٹرل جرنلسٹ ہیں ان کے مطابق یہ ایک بہت بڑی فارن پالیسی کی ناکامی ہوئی ہے نریندر مودی کی گورنمنٹ کی, کہ نہ تو انڈیا کی مدد کو کوئی آیا, اور جن سے ان کو امید تھی امریکہ, اس نے انڈیا اور پاکستان دونوں کو ایکول لا کر کھڑا کر دیا. کیونکہ انڈیا تو یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تو ہمارا مقابلہ ہے ہی نہیں, لیکن ٹرمپ کی اس ٹویٹ نے انڈیا اور پاکستان کو ایک جگہ لا کر کھڑا کر دیا, جو کہ انڈیا کے لیے تو کافی شاکنگ تھا. پھر دوسری چیز, پاکستان کی طرف جب وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اتنے ملک کھڑے ہوئے آ کر, نہ صرف انہوں نے وربلی سپورٹ کیا بلکہ ایکٹیولی فزیکلی سپورٹ پہ کیا, چاہے وہ ٹرکی ہے جس نے اپنی شپس, اپنے ڈرونز بھیجے, یا چاہے آذربائیجان ہے, یا چاہے چائنا ہے جس نے تو ہر لحاظ سے ہماری مدد کی. تو انڈیا کو ایک یہ بھی دکھ ہے کہ ہماری فارن پالیسی جو کہ اتنا ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے کہ ہم تو ایک طرح کے ریجن کی سپر پاور ہیں, تو ہماری مدد کو تو کوئی بھی نہیں آیا. تیسری چیز کہ سیز فائر کے یہ جو 4 دن کی جنگ ہے اس میں پاکستان کے لیے کھونے کے لیے تو کچھ ہے نہیں, نہ ہم اکنامکلی اتنے کوئی اسٹرانگ ہیں, اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایسی اسٹیک پر چیزیں ہیں کہ جس کے بارے میں ہم سوچیں کہ اچھا یہ کہیں اس کا نقصان نہ ہو جائے. ہمارے لیے سب سے پہلے ہماری آتی ہے ڈگنیٹی, ڈیٹرنس اور ہماری عزت, جو کہ ہم نے بچائی. انڈیا کے جو کچھ نیوٹرل ایکسپرٹس ہیں ان کے مطابق کہ ہم نے ان 4 دنوں میں ایک تو $82 بلین کا نقصان کروایا اکنامیکلی, انویسٹر کا جو کانفیڈنس ہے وہ ہم نے خراب کیا, لوگوں نے اسٹاکس سے پیسے نکالنا شروع کر دیے, اسٹاکس بیچنے شروع کر دیے,
پھر اس کے بعد آپ نے ٹورسٹ جو کانفیڈنس ہے وہ بھی خراب کیا کہ جو ٹورسٹ انڈیا میں آتے ہیں آپ نے ان کو بھی یہ میسیج دیا کہ انڈیا سیف نہیں ہے. یہ جو سیف نہ ہونے والا میسیج ہے یہ بہت خطرناک ہے انڈیا کے لیے آنے والے وقت میں. اور جو ان کی پروگریس, ماڈرن ڈیموکریسی اور ان کی اکنامک اسٹرینتھ کا ایک سمبل ہے جس کو ہم IPL کہتے ہیں, اس کا بند ہو جانا اور اس کا ملتوی ہو جانا یا اس کو بیچ میچ میں روک دینا, یہ ایک بہت بڑا تھپڑ تھا انڈیا کی اکانومی کے لیے. اور انڈیا کی جو پوری امیج ہے اس کو تو مودی صاحب نے میک شور کیا ہے کہ وہ خراب ہو جائے اور لوگ اب سوچیں انڈیا آنے سے پہلے. سو مودی صاحب اس وقت سیز فائر کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے کہ اب وہ سیز فائر سے انڈیا نے کیا پایا اور پاکستان نے کیا پایا. پاکستان تو اس کو اپنی وکٹری کلیم کر رہا ہے جو کہ ہوئی بھی ہے کیونکہ ایگریسر انڈیا تھا. انڈیا نے بات شروع کی اور ختم پاکستان نے کی. اللہ حافظ.